بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی, کیسی ہے میری یوٹیوب فیملی؟ امید ہے سب ٹھیک ہوں گے. الحمدللہ میں بھی بالکل ٹھیک ہوں. اور جو میں آج آپ کے ساتھ ریسیپی شیئر کرنے جا رہی ہوں بہت ہی مزے کی کریم چاٹ کی ریسیپی ہے. تو اس کے لیے جو میں نے لیا ہے, کیلے لیے ہیں, سیب لیے ہیں, کھجورے لیے ہیں, بادام لیے ہیں, کریم لی, کاک ٹیل لیا ہے اور مایونیز لیا ہے. کاک ٹیل کا جو سیرپ ہے وہ میں نے الگ کر لیا ہے, کاک ٹیل الگ کر لیا ہے. تو دیکھیں جو سیب ہیں انہیں میں نے کٹ کر لیا ہے اور کیلے بھی میں نے کٹ کر لیے ہیں. اور اب میں ان پہ اسپرنکل کر دوں گی تھوڑی سی چینی اور سائڈ پہ کر دوں گی اور یہ کریم ریڈی کروں گی. آدھا پیکٹ میں اس میں کریم ایڈ کر دوں گی اور ساتھ میں اس میں دو کھانے کا چمچ مایونیز ایڈ کروں گی. مایونیز اس لیے ایڈ کروں گی کیونکہ یہ جو فروٹ چاٹ ہے یہ کافی دیر تک فریش فریش رہے, فروٹ کالے نہ ہوں, تو اس لیے میں مایونیز بھی ایڈ کروں گی. اور اب میں اس کو اچھی طرح سے میں مکس کر لوں گی. اور مکس کرنے کے بعد جو میں نے فروٹ کٹ کیا تھا یہ فروٹ کے اوپر میں پور کر دوں گی. اور یہ دیکھیں کھجوریں میں نے اس طرح سے باریک کٹ کر لی ہیں, یہ بھی میں اس پہ اسپرنکل کر دوں گی. آدھی میں اسپرنکل کروں گی اور آدھی میں گارنشنگ کے لیے رکھ لوں گی. اور جو کریم ہے وہ بھی میں اس میں پور کر دوں گی, یہ دیکھیں. اور میں اس کو اچھی طرح سے کریم پور کر کے اس کو اچھی طرح سے میں مکس کروں گی. اور اب میں گارنشنگ کروں گی اس کی. پہلے کاکٹیل ایڈ ڈالوں گی, اس پہ کھجورے ڈالوں گی اور بادام کرش کیے ہوئے ڈالوں گی. مجھے تو اس میں بادام بہت مزے کے لگتے ہیں, بہت ہی کرنچی کرنچی لگتے ہیں. تو آپ بھی ضرور ڈالیے گا اور بتائیے گا کہ فروٹ چاٹ کیسی بنی. امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں, شیئر کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں, ساتھ میں بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولے گا کیونکہ اس سے آنے والا میرا ہر لیٹسٹ نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو جائے گا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.